अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ड्रामा सीरियल मोहरा की नेक्स्ट एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि अब अलीज़े खेल को पूरी तरह से अपने हाथ में ले चुकी है। पहले तो अलीज़े ने ऑफिस और फरीद हमदानी से लेकर हर छोटे बड़े फैसले को अपने कंट्रोल में कर लिया और अब उसने एक नई प्लानिंग की है। अब अलीज़े अकेली नहीं बल्कि उसने हफीज़ साहब की मिसेस सलमा बेगम को भी अपने साथ मिलाकर सिकंदर के खिलाफ सबूत इकट्ठे करना शुरू कर दिए हैं। इसीलिए अब आहिस्ता आहिस्ता अलीज़े सिकंदर की सच्चाई सबके सामने ले ही आएगी कि हफीज़ साहब की मौत के पीछे सिकंदर का ही हाथ था। अब अलीज़े ये फैसला कर चुकी है कि सिकंदर की बर्बादी मेरे हाथों ही होगी। सिकंदर जितना खुद को समझदार समझता है और जितना शातिर समझता है उतना ही अलीज़े के जाल में फंसता चला जा रहा है। अब अलीज़े के हाथ सिकंदर के खिलाफ बहुत बड़े सबूत लग चुके हैं और अलीज़े अब तमाम घर वालों के सामने सिकंदर की बैंड बजाने वाली है। सिकंदर जो कि अलीज़े को फंसाना चाहता था, लेकिन अलीज़े ने सिकंदर को ही आड़े हाथों ले लिया और सब घर वालों के सामने अलीज़े ने सिकंदर की सारी सच्चाई खोल दी है कि किस तरह से इसने हफीज़ साहब को गायब करवाया है और मैं किसी का फैलाया हुआ रायता समेटने की कोशिश कर रही थी ताकि हम बदनामी से बच सकें। अलीज़े ने फरीद हमदानी के दिल में और भी ज़्यादा इज्जत और मकाम बना लिया है। सिकंदर अब बार बार अलीज़े के सामने हर किसी से जलील हो रहा है। सिकंदर को तो अलीज़े से ये पूछना महंगा ही पड़ गया कि वो होटल में किस खातून से मिल रही थी। अब अलीज़े सिकंदर के खिलाफ बहुत बड़ी चाल चलेगी, जहाँ सिकंदर के ना सिर्फ होश उड़ जाएंगे बल्कि उसकी रातों की नींद भी गायब हो जाएगी। सिकंदर अब ये सोचने पर मजबूर हो जाएगा कि आखिर अलीज़े को मुझसे दुश्मनी है क्या। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अरमीन बेगम को भी अलीज़े अब किसी सूरत इस घर में कबूल नहीं है। वो अलीज़े को हर सूरत घर से निकालना चाहती हैं। फरीद हमदानी जब ये सब कुछ सुनते हैं सिकंदर के बारे में कि उसने हफीज़ साहब को गायब करवा दिया है या उसे मरवा दिया है, तो वो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। लेकिन अरमीन बेगम फरीद हमदानी को समझाने की भरपूर कोशिश करेंगी कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, ना ही सिकंदर ने कुछ किया है। ये लड़की खामखा में हम पर चढ़कर बातें बना रही है और सिकंदर के ऊपर बिला वजह का इल्ज़ाम लगा रही है। फरीद, आप इसे बिल्कुल नहीं जानते हैं, मैं इस लड़की को बहुत अच्छे से जान चुकी हूँ। अरमीन तो फरीद हमदानी से यही कहेंगी कि ये लड़की फितना है, फितना। आप इसको जितना जल्दी हो सके इस घर से निकाल कर बाहर फेंक दें, वरना ये तो हम सबको एक दूसरे से तन्हा कर देगी। और यहाँ पर अरमीन बेगम फरीद हमदानी से ये भी कहेंगी कि ये ज़रूर किसी न किसी मकसद के तहत इस घर में आई है, मुझे इसके इरादे ठीक नहीं लग रहे हैं। और इसी के साथ वहीं दूसरी तरफ अरमीन जो कि हमज़ा और अलीज़े की तस्वीर के पास खड़ी होंगी, तो वहाँ पर अलीज़े भी आ जाएगी और आकर अपनी सास से कहेगी कि कैसे लग रहे हैं हम दोनों इस तस्वीर में, और आप तस्वीर क्यों देख रही हैं जबकि मैं तो आपके पास मौजूद हूँ, आप मुझे ऐसे ही देख लें। अब यहाँ पर तो अरमीन अलीज़े से कहेंगी कि मुझे तुम्हें देखने का कोई शौक़ नहीं है, मैं तो ये सोच रही थी कि किस दिन इस तस्वीर में से तुम्हारी जगह मेरी भांजी अमाया आकर हमज़ा के साथ खड़ी होगी और मैं तुम्हें बहुत जल्द इस घर से निकाल कर बाहर फेंकने वाली हूँ। अब यहाँ पर अलीज़े अरमीन से यही कहेंगी कि आंटी अब कुछ भी कर लें, आप मुझे इस घर से नहीं निकलवा सकती हैं, क्योंकि हमज़ा और अंकल दोनों इस वक्त पूरी तरह से मेरे कंट्रोल में हैं और वो मुझे इस घर से निकालने की कोई गलती नहीं करेंगे। और रहा हमज़ा, तो हमज़ा के दिल में तो मेरी जड़ें इतनी मजबूत हो चुकी हैं कि आप चाह कर भी नहीं काट सकती हैं। हमज़ा और अंकल कभी भी आपकी किसी भी बात पर यकीन नहीं करेंगे। अब यहाँ पर तो अरमीन बेगम यही कहेंगी कि ये तो वक्त बताएगा कि किसकी जड़ें कितनी मजबूत हो चुकी हैं। अलीज़े यहाँ कहेगी कि आप शौक़ से उठाकर मुझे बाहर फेंक दीजिए, मुझे तो इसमें कोई भी एतराज़ नहीं, लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं कि मैं तो यहाँ से चली जाऊंगी, लेकिन इस घर की बुनियादें मैं हिलाकर ही जाऊंगी। अलीज़े कहेगी कि मेरे इस घर से चले जाने के बाद आपके पास सिवाय मातम करने के और कुछ नहीं बचेगा। अब यहाँ पर अरमीन कहेंगी कि मेरे घर की बुनियादें बहुत मजबूत हैं, तुम जैसी छुटाक भर की लड़की मेरा और मेरे घर का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। अलीज़े कहेगी कि ये तो आंटी वक्त ही बताएगा। और अरमीन भी कहेंगी कि तुमने तो अपनी चाल चल ली है, लेकिन अब तुम मेरी चाल चलने का इंतज़ार करो, क्योंकि मेरी चाल के आगे तुम ढेर हो जाओगी और तुम देखना कि मैं अब तुम्हारे साथ करती क्या हूँ। और यहाँ पर तो अरमीन बेगम तो गुस्से से वहाँ से चली जाएंगी और फिर अलीज़े सिकंदर के खिलाफ कोई नई चाल चलने का सोचने लगेगी। और इसी के साथ अब वो सिकंदर के रूम में जाकर कुछ प्रूफ ढूंढने की कोशिश करेगी ताकि वो हफीज़ साहब की मौत के बारे में कोई ना कोई प्रूफ वहाँ से निकाल सके। हफीज़ साहब की मौत के पीछे आखिर क्या वजह है कि शायद मुझे सिकंदर के रूम से कुछ मिल सके, लेकिन अलीज़े को उसके रूम में कुछ नहीं मिलेगा और अलीज़े वहाँ पर जानबूझकर अपनी बहन अनुशे की घड़ी को छोड़ जाएगी ताकि सिकंदर को पता चल सके कि उसके रूम में कोई आया था। लेकिन जैसे ही अलीज़े वहाँ से जा रही होगी तो सिकंदर देख लेगा। सिकंदर उसका पीछा भी करने की कोशिश करेगा, लेकिन उसका चेहरा नहीं देख पाएगा और अलीज़े जल्दी से वहाँ से चली जाएगी। सिकंदर जो कि बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाएगा और यही बात वो अरीशे को भी बताएगा कि हमारे रूम में कोई आया था और मेरे रूम की तलाशी ली गई है और मुझे ये वॉच भी यहाँ से मिली है और ये वॉच किसी लड़की की है, कोई लड़की हमारे रूम में आई थी। वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएगा कि आखिर कौन दुश्मन पैदा हो गया है जो मेरा चैन और सुकून तबाह करना चाहता है।
کون ایسا میرا مخالف ہے جو مجھے برباد کرنا چاہتا ہے، اور کسی کو مجھ سے کیا دشمنی ہے۔ سکندر کو لگتا ہے کہ کہیں اس سب کے پیچھے انوشے تو نہیں ہے کہ وہ مجھ سے بدلہ لینے کے لیے یہ سب کچھ کر رہی ہے۔ سکندر اب ڈرنے لگے گا، لیکن عریشہ سکندر سے کہے گی کہ نہیں انوشے نہیں ہو سکتی، کیونکہ وہ اتنی بہادر نہیں ہے۔ اگر وہ اتنی ہی بہادر ہوتی تو وہ ضرور تمہارے پیچھے آتی اور اب تک تم سے بدلہ لے چکی ہوتی۔ وہ بہت معصوم اور بزدل لڑکی ہے، وہ ایسا نہیں کر سکتی، یقیناً اس سب کے پیچھے کوئی اور ہے۔ عریشہ کہے گی کہ سکندر مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ یہ سب کچھ علیزے کر رہی ہے، علیزے ہی تو تمہیں پنسا رہی ہے نا۔ وہیں دوسری طرف علیزے جو کہ سکندر کے خلاف ایک اور چال چلے گی اور اپنی چال سے سکندر کا ایک اور موہرا گراتے ہوئے کہے گی کہ سکندر اب میں تمہیں تمہارے گھر والوں اور تمہاری بیوی کی نظروں میں ایسا گراؤں گی کہ تم کسی کے سامنے نظریں اٹھانے کے قابل نہیں رہو گے۔ تمہاری بیوی بھی تمہیں چھوڑ دینے پر مجبور ہو جائے گی، کیونکہ جو بیج تم نے بویا تھا نا، اب اسے کاٹنے کا وقت آ چکا ہے۔ میں تمہیں اتنا اکیلا اور تنہا کر دوں گی کہ تم موت کی بھیک مانگو گے، لیکن میں تمہیں مرنے نہیں دوں گی۔ سکندر میں تمہیں اتنی آسان موت نہیں دوں گی۔ اگر میں نے تمہیں ایک ہی مرتبہ میں مار دیا تو میں تمہاری آنکھوں میں وہ ندامت اور تڑپ کیسے دیکھوں گی؟ میں تمہیں چھوڑوں گی نہیں، اور میں تو تمہیں اسی طرح تڑپا تڑپا کر اذیت دے کر مارنا چاہوں گی کہ جس طرح سے تم نے میری بہن کو دھوکہ دے کر اس کی زندگی برباد کر دی اور میری بہن اتنی اذیت کے ساتھ اس دنیا سے چلی گئی۔ تم بس دیکھتے جاؤ کہ میں اب تمہارے ساتھ اب کرتی کیا ہوں۔ اب تمہارا مکافات عمل شروع ہو چکا ہے، اور یہ میرا وعدہ ہے تم سے کہ تم بھی اب اسی اذیت سے گزرو گے کہ تم کسی کو کچھ بتانا بھی چاہو تو بتا نہیں پاؤ گے۔ اور اسی کے ساتھ سکندر جو کہ یوں ہی پریشان کھڑا سوچ رہا ہوگا، اتنے میں علیزے بھی سکندر کے پاس ٹہلتے میں آ جائے گی اور آ کر سکندر سے پوچھے گی کہ سکندر کیا ہوا؟ کس بات پر پریشان ہو تم تو اتنی جلدی گھبرا گئے، ابھی تو تمہاری بربادی کے دن شروع ہوئے ہیں، ابھی تو کھیل باقی ہے۔ سکندر پھر علیزے سے پوچھے گا کہ میری تمہارے ساتھ دشمنی کیا ہے، تم یہ سب کچھ کیوں کر رہی ہو؟ اب یہاں پر علیزے سکندر سے کہے گی کہ دشمنی تو بہت گہری ہے تم سے، کیونکہ تم نے مجھے زخم ہی ایسا دیا ہے کہ جو شاید کبھی نہیں بھر سکے گا، اور میں تمہاری بربادی تک چین سے نہیں بیٹھنے والی۔ علیزے سکندر سے یہ کہہ دے گی کہ میں اس گھر میں صرف اور صرف تمہاری بربادی کے لیے ہی آئی ہوں، تمہاری بربادی ہی تو میرا اصل مقصد ہے، اور تمہیں یوں اذیت میں دیکھ کر مجھے بہت سکون مل رہا ہے۔ سکندر جو کہ وہاں سے چلا جائے گا، اور علیزے اب سکندر کے خلاف حفیظ صاحب کی بیوی کو استعمال کرے گی اور اس کے ساتھ مل کر سکندر کو جیل کی ہوا بھی کھلائے گی، کیونکہ علیزے نے سلمیٰ بیگم کی ہیلپ کرنے کے لیے شاہ نواز صاحب سے مدد مانگی تھی، اور اب یہ شاہ نواز صاحب بھی کنفرم کر دیں گے کہ سکندر نے واقعی میں حفیظ صاحب کو قتل کر دیا ہے۔ تو اب یہ ساری انفارمیشنز علیزے سلمیٰ بیگم کو پہنچا دے گی اور ان کا ساتھ دے گی۔ سکندر کے خلاف FIR بھی کٹوائے گی، اور اب سکندر کو جیل جانے سے یہاں پر کوئی بھی نہیں روک سکتا ہے۔ جب سکندر جیل جائے گا تو سکندر کی ماں کی بھی ہیکڑی نکل جائے گی، اور جب یہ بات سارے گھر والوں کو پتہ چلے گی اور علیزے یہاں پر حمزہ اور ہمدانی صاحب کو یہ بات بتائے گی کہ سکندر کے ہی یہ سارے کرتوت ہیں، کہ سلمیٰ بیگم نے سکندر کے خلاف FIR درج کروا دی ہے۔ علیزے کہے گی کہ اگر سکندر گرفتار ہو گیا تو ہماری کمپنی کی ریپوٹیشن تو مارکیٹ میں بہت زیادہ گر جائے گی۔ علی اب ڈبل گیم کھیلے گی، اور فرید ہمدانی اور حمزہ سکندر کی علیزے کے سامنے خوب کلاس لیں گے، اور سکندر جو کہ علیزے کو صرف گھورتا ہی رہ جائے گا۔ اب فرید ہمدانی یہ فیصلہ کر لیں گے کہ سکندر آج کے بعد آفس نہیں آئے گا، کیونکہ اس کی وجہ سے اب لوگوں کے سامنے ہمیں شرمندگی اٹھانا پڑے گی۔ فرید ہمدانی سکندر سے کہیں گے کہ تم تو علیزے سے کہتے تھے نا کہ اس کو کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے، یہ ایک ناسمجھ اور بے وقوف لڑکی ہے، یہ ہماری کمپنی کو نقصان پہنچا سکتی ہے، لیکن تم آئے دیکھو کہ تم خود کیا کر رہے ہو۔ نقصان علیزے کی وجہ سے نہیں، بلکہ سارے کا سارا نقصان تمہاری وجہ سے ہی ہو رہا ہے، اور علیزے کی وجہ سے جو ہمیں فائدہ ہوا ہے وہ شاید تم سوچ بھی نہیں سکتے ہو۔ علیزے ایک بہت قابل اور سمجھدار لڑکی ہے۔ اب یہ تمام تعریفیں سکندر کے سامنے جب ہو رہی ہوں گی، اور سکندر غصے سے وہاں سے اپنے کمرے میں چلا جائے گا، اور وہاں جا کر بہت ہی اونچی اونچی آواز میں چیخے گا، چلائے گا، اور جو چیز ہاتھ میں آئے گی اٹھا کر پٹخ دے گا، اور کہے گا کہ علیزے میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں۔ لیکن اب سکندر بھی کسی پوزیشن میں نہیں رہا کہ وہ کچھ کہہ سکے، اور اس کے بعد سکندر کی درگت بننے کے بعد علی بھی خوشی خوشی آئے گی، سکندر سے کہے گی کہ کیسا لگا میرا داؤ، اب پتہ چلا تمہیں؟ مجھے تو نہیں پتا تھا کہ تم اتنے زیادہ گھٹیا انسان ہو کہ اپنے بدلے کے لیے تم کسی کی بھی جان لے لیتے ہو۔ میں یہ جانتی تو تھی کہ تم بہت ہی زیادہ گھٹیا ہو، لیکن اس حد تک گر جاؤ گے کہ اپنے ہاتھوں سے کسی کو مار ڈالو گے، شرم آنی چاہیے تمہیں۔ اب یہ ثبوت حفیظ صاحب کی بیوی کے پاس تو پہنچ ہی جائیں گے، اور اس کے بعد وہ تمہارا کیا حشر کریں گی، تم تو بہت اچھے سے اس بات کو جانتے ہو۔ اب تیار رہو، پوری دنیا کے سامنے تمہارا نقاب اترنے والا ہے۔ اور یہاں پر تو مجھے ایسا ہی لگ رہا ہے کہ سکندر بھی باز نہیں آئے گا، بلکہ وہ کچھ نہ کچھ کر کے علیزے کی اس چال سے نکلنے کی کوشش کرے گا، اور ہو سکتا ہے کہ فرید ہمدانی اور حمزہ بھی اب علیزے پر زور ڈالیں کہ تم جا کر سلمیٰ بیگم کو سمجھاؤ کہ وہ اس معاملے کو رفع دفع کرنے کی کوشش کریں۔ اب یہاں پر سکندر بھی علیزے کی یہ چال دیکھ کر چپ نہیں بیٹھے گا، بلکہ پتہ لگوانے کی کوشش کرے گا کہ علیزے کون ہے
اور مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ سکندر نے اپنی سیکیورٹی کو 1000 مرتبہ کہا ہے کہ علیزے کے بارے میں مجھے ساری ڈیٹیلز لا کر دو، کہاں رہتی تھی، کیا کرتی تھی، کون کون ہے فیملی میں، لیکن ابھی تک کسی نے بھی علیزے کی ساری ڈیٹیلز لا کر سکندر کو نہیں دی ہیں۔ ہاں، اس کی ماں ارمین بیگم کو ضرور پتہ چل گیا ہے علیزے کے بارے میں، اور اگر یہی باتیں سکندر کو پتہ چل جاتی تو وہ اسی وقت سمجھ جاتا کہ یہ انوشے کی ہی بہن ہے اور علیزے انوشے کا بدلہ لینے کے لیے آئی ہے۔ تو کیا ارمین بیگم اپنے بیٹے سکندر کو یہ ساری سچائی بتا دیں گی، یا پھر ابھی سکندر کا راز علیزے خود ہی کھولے گی اور ساری سچائی سب کو بتا دے گی؟ اس بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ ہمیں اس بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔